ویلکم بیک ناظرین، جذبوں کی کہانی پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ایئر کموڈور شبیر خان صاحب، جو کہ جنگ ستمبر کے بارے میں بتا رہے تھے اور نسل نو کو جذبوں کی کہانی سنا رہے تھے. یہ سب میں چاہوں گا کہ آپ بات کو وہیں سے کنٹینیو کریں جہاں سے ہمارے استاد خالد صاحب نے اس وقت جو کچھ کہا، لیکن کہنے لگے جانے سے پہلے میں آپ کو ایک نصیحت کرنا چاہتا ہوں، اور وہ نصیحت یہ ہے کہ اللہ نے جب آپ کو پیدا کیا تو ایک آپ کے لیے ذمہ داری آپ کو دی، اور وہ یہ کہ دوسروں کے لیے زندہ رہیں، لیو فار ادرس. لیکن اب چونکہ آپ یونیفارم میں آ چکے ہیں تو اب آپ کے پاس دوہری ذمہ داری ہے، اور وہ یہ کہ ملک کی خدمت کریں، اور اگر جان دینے کی جب بھی ضرورت پیش آئے تو کبھی ہیچ نہ کرنا. یہ کہا اور انہوں نے وش یو دا بیسٹ آف لک کر کے سب سے ہاتھ ملایا اور چلے گئے. پشاور ان کی یونٹ تھی جو کہ تقریباً ایک گھنٹے کی مسافت پر رسال پور سے واقع ہے. رات کو 9 بجے ہمیں پتہ چلا کہ وہ شہید ہو گئے، پہلے ہی مشن میں شہید ہو گئے. تو وہ ایک ایسا ایک واقعہ تھا جس نے ہمیں ہلا کر رکھ دیا کہ زندگی کی حقیقت تو دراصل یہ ہے کہ جو کچھ انہوں نے کہا کر دکھایا. اصل میں یہ سب سے بڑی چیز ہے لیڈرشپ کی. جذبہ خالی تقریر سے کبھی بیدار نہیں ہوتا، جذبہ کبھی گفت و شنید سے یا کسی لیکچر سے بیدار نہیں ہوتا. جذبہ کچھ پڑھ کر ہلکا سا ہو سکتا ہے، لیکن در حقیقت میں جذبہ جو بیدار ہوتا ہے وہ یہ کہ جو روح ہے جذبے کی، اس کو رواں رکھنے کے لیے لوگ وقتاً فوقتاً نہ صرف اس کو اجاگر کرتے رہیں بلکہ اپنی جان کا نذرانہ دے کر اس کو پیش کر کے اس کو جاری اور ساری رکھیں. تو وہ جذبہ جو ہے وہ برقرار رہتا ہے. تو اصل میں یہی تھا کہ وہ اس واقعے نے ہماری پوری زندگی کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا. تو جو 65 کی جنگ میں ہم لوگ سب تھے، وہاں پر بھی آپ کو علم ہوگا کہ جس طریقے سے ریڈیو پاکستان میں گلوکاروں نے اور موسیقاروں نے اور شاعروں نے جس قسم کے نغمے لکھے اور گائے، میرے نغمے تمہارے لیے ہیں اے وطن کے سجیل جوانوں، نصر من اللہ فتح قریب. تو یہ ایک ایسا خون گربانے والا ہوتا تھا کہ وہ جو جذبہ تھا پہلے، ان سے جذبہ جو موجود تھا وہ بیدار ہو جاتا تھا، اور پھر انسان کو اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر. لیکن اس وقت ایک چیز جو ہمیں یہ بھی سبق دیا گیا کہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں اس میں خود نمائی کا عنصر پہلو بالکل نہیں ہونا چاہیے. جو کچھ آپ کریں یہ اللہ کے لیے ہے، عمل فی سبیل اللہ. جس طریقے سے سرفراز رفیقی خاموشی سے اس مشن کے لیے ٹیک آف کیا، ان کو یہ پریشانی لاحق تھی کہ میرے ساتھی جو ہیں ایک ایسی جگہ پر جا رہے ہیں، ان کو اپنی جان کا خطرہ نہیں تھا، لیکن ان کو خطرہ یہ تھا کہ جس جگہ پر وہاں پر جا رہے ہیں وہ دشمن ان سے تعداد میں کہیں زیادہ ہے، اور جو ان کے ہوائی اڈے پہ ٹرمینل ڈیفنسز ہیں وہ اس قدر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ امپریگنیبل ہیں کہ بہت دشوار ہے کہ ٹارگٹ تک پہنچا جا سکے. اور جب پہنچے تو آپ کو سب کو پتہ ہے کہ ان کی گنز جام ہوئی، اور اگر ان کو خود کو خوف ذرا سا بھی ہوتا تو وہ ڈس انگیج کر کے واپس آ سکتے تھے، لیکن واپس نہیں آئے. انہوں نے سیسل چودھری، اللہ ان کو بھی جو انہوں نے خدمات ملک کے لیے کی اور جو قربانیاں ملک کے لیے دی، ان کا بھی انتقال ہو گیا. اللہ تعالیٰ ان کو ان کے بھی مغفرت کرے، اور ان کا جو ملک کے لیے جو خدمات انہوں نے دی ہیں ان کا ہم تو کچھ ادا نہیں کر سکتے، اللہ تعالیٰ ان کا صلہ ان کو دے. اور فلائٹ لیفٹنٹ یونس شہید جو اسی مشن میں ہوئے. تو یہ واقعات کچھ ایسے تھے جنہوں نے ہمیں یہ بتا دیا کہ یہ صرف زبانی جمع خرچ نہیں، دراصل آزادی حاصل کرنا آسان نہیں، لیکن اس آزادی کے پودے کو آگے بڑھانے کے لیے، اس کی آگے نشو نما کے لیے بھی اس کی خوراک
صرف خون اور خون ہے اور آزادی کی حفاظت. لیکن وہی جو کہا کہ اس زمانے میں کچھ ہمارے ایئر فورس کے اندر بھی یونیفارم میں شاعر تو نہیں تھے, لیکن ان میں جس کو کہہ سکتے ہیں کہ اللہ نے انہیں جذبے کے ساتھ ساتھ الفاظ بھی دیے تھے, اور وہ الفاظ جو تھے ان کے جس طریقے سے انہوں نے ادائیگی کی اس کی, اور وہ بھی یہی تھی کہ جو کچھ بھی کرو اللہ کی خاطر ہو. اسی لیے جب نغمے اور اس طریقے سے آئے تو انہوں نے ان کو سب کو جو جواب دیا وہ بھی شاعرانہ تھا. مدرسوں, مسجدوں, مقبروں کی قسم, اپنے اجداد کی عظمتوں کی قسم, بیٹیوں کی قسم, بھائی ہمشیرہ کی چوڑیوں, ماؤں کے سر پاؤں کی جوتیوں کی قسم, ہم نے جو کچھ کیا اس زمین کے لیے, چاند تاروں کی اس انجمن کے لیے, اپنی جان قرض تھی, اپنا سر قرض تھا, مسلکن فرض تھا, مذہباً فرض تھا. تو اس کو اب اگر آپ اپنی فرائض کے دوران کبھی بھی یہ نہ لے کر آئیں کہ آپ اپنی خاطر کچھ حاصل کرنے کی خاطر یہ کچھ کر رہے ہیں, یہ تو ملک کا ہم پر قرض ہے, اور دراصل مذہباً بھی ہم پر فرض ہے کہ ہم فرض کی ادائیگی کے اندر کسی قسم کی کوتاہی نہ کریں. یہی جذبہ 65 کی جنگ کے بعد 71 کے اندر آیا. بدقسمت قسمتی ملک کی یہ ہے کہ سیاسی طور پر جس طریقے سے پاکستان دو لخت ہوا اور مشرقی پاکستان جو اب بنگلہ دیش ہے پاکستان سے علیحدہ ہوا, تو سب جو جن جن جوانوں نے شہیدوں نے اپنی جان کا نذرانہ نہ صرف اس وقت کے مشرقی پاکستان میں دیا بلکہ یہاں پر بھی, اور اس کے بعد جو زندہ بچے ان کے بھی واقعات اگر سنیں تو انسان یہ کہہ سکتا ہے کہ ابھی بھی اس وقت بھی روح زندہ تھی, تازہ تھی. 71 کی جنگ میں آپ کو بھی ایک مشن سونپا گیا تھا, بس کیا آپ بتانا پسند کریں گے نسل نو کو کہ وہ کیا جذبہ کار فرما تھا جو آپ نے دشمن کا ایک میزائل اڈا تباہ کیا؟ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت کچھ جذباتی کیفیت ہی کچھ اور تھی, اس کا اظہار میرے خیال میں اس وقت الفاظ سے بھی ہم نہیں کر سکتے. ملک کی خاطر جان دینے کا صرف جذبے کا اظہار نہیں تھا بلکہ ہر وقت جس کو کہہ سکتے ہیں کہ خون اس وقت جوش مار رہا تھا. ہم نے جو میرا یہ مشن تھا جس کا کہ آپ نے حوالہ دیا, یہ بھی میرے خیال جنگ کے تیسرے دن تھا, کیونکہ پہلے دن بدقسمتی سے موری پور کا ہوائی اڈہ کافی حد تک تباہ نہیں لیکن افیکٹ اس پر اثر انداز کافی ہوئی تھی بومنگ, تو جو ہمارے جہاز ٹیک آف کر کے جا چکے تھے وہ پھر کہیں اور لینڈ کیے اپنے مشن کے بعد. ہماری باری چونکہ بعد میں تھی تو رن وے اویلیبل نہیں تھا, اس لیے اس کے اگلے دن دوسرے پائلٹس نے فلائی کیا تو میری باری تیسرے دن آئی تھی. اس وقت تک جو ہمارے سینئر, تو میں تقریباً سب سے جونیئر ہی تھا اس زمانے میں, تو جو ہمارے سینئر حضرات تھے جس طریقے سے اور جن حالات میں وہ ٹیک آف کرتے تھے اور مشن سے واپس آتے تھے, تو ایک انسان یہی کہہ سکتا تھا کہ اللہ بھی پریز کہ اللہ نے کس طریقے سے ان کی حفاظت فرمائی. تو جب ہماری باری بھی آئی تو اس وقت صرف ذہن پہ ایک آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک مشن ہی تھا. باخدا کبھی وہ دماغ میں جان کی پرواہ کبھی نہ آئی. میرے ساتھ جو نیویگیٹر تھے, بومبرز میں دو کرو ہوتے ہیں پائلٹ اور نیویگیٹر, وہ بھی الحمدللہ کافی سینئر تھے مجھ سے اور 65 کی جنگ میں وہ لڑ چکے تھے. جب جہاز سٹارٹ کیا تو اس وقت ہم ماری پور سے دن میں اپنے ایک چار جہاز کی ٹولی پی ایف بیس فیصل پر لے آئے تھے کہ اس کی جو فضائی مستحر تھی ابھی بھی نقصان اس کو نہیں پہنچا تھا. تقریباً میرا خیال ہے کوئی 11 بجے کا وقت ہوگا, اس سے پہلے تقریباً 8 بجے کے قریب
سکوانا خسرو شادانی خدا رات کے آٹھ بجے جو میرے استاد ہوتے تھے جن کے ساتھ میں نے پہلا ہارورڈ میں اور پہلا بامبر پہ مشن فلائی کیا تھا تربیتی تو وہ کچھ ڈھونڈ رہے تھے تو میں نے ان سے ویسے ہی پوچھا کہ میں کہ سر میں آئی ہیلپ یو تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں اصل میں ٹارچ دیکھ رہا ہوں تو میں نے اپنی فلائنگ کور آل کھول کے ان کو ٹارچ دی تو کہنے لگے کہ نہیں پھر تمہارا بھی تو مشن ہے ایک گھنٹے کے بعد تو میں نے ان سے کہا کہ میں نے کہا سر آپ کا اور میرا آئی پی انیشیل پوائنٹ کہلاتا ہے وہ تقریباً ایک جتنے نزدیک ہی ہے سو یو آر لیڈنگ سو یو آر اے سورس آف انسپریشن یو آر بیکن فار می یو آر مائی انسٹرکٹر ہی سیڈ جنگ میں فلاسفی نہیں چلتی تمہیں بھی ایک ٹارچ کی ضرورت ہے تو انہوں نے زبردستی دینی چاہیے لیکن میں نے کہا سر آپ تو چلے جائیں آپ کا مشن نزدیک ہے میں ابھی تھوڑی دیر میں اس کا انتظام کر لوں گا دو گھنٹے بعد ہمیں پتہ چلا کہ سکوانا خسرو کا جہاز حادثے کی وہیں پر ہوائی اڈے حملہ کرتے وقت وہ شہید ہوئے ان کے ساتھ نیویگیٹر بھی شہید ہوئے پھر پتہ چلا کہ مورے پور سے ہمارے جو دو اور ساتھی جو پیچھے سے رہ گئے تھے اسکوانر صدیقی صاحب کے ساتھ نیویگیٹر اسکوانر پیٹر کرسٹی تھے وہ بھی شہید ہو گئے اور اسی دوران ہماری ایک ٹیم جو میاں والی سے آپریٹ کر رہی تھی یہ ایک ایسا تھا اس نے چوکا کے رکھ دیا اسی وقت پھر انہوں نے ٹائم دے کر کہا کہ شبیر اب آپ کا وقت آ گیا جہاز پہ جانے کا تو میں چلا گیا جہاز پر پری فلائٹ کرنے کے بعد جب بیٹھا تو اسٹارٹ اپ کے لیے جب سگنل دیا رات کا وقت ہمارے سگنلز ہوتے ہیں ٹارچ کے ساتھ تو دیکھا تو کوئی بھی نہیں ہے لیکن سڈنلی میں نے دیکھا کہ جہاز کا آر پی ایم جو چلنا شروع ہوا کیونکہ بامبرز جہاز جو ہیں وہ الیکٹریکل اسٹارٹ نہیں ہوتے ایئر کمپریسر سے اسٹارٹ ہوتے ہیں گراؤنڈ سے تو میں نے اپنا وہ جو نارمل اپنا ایک پروسیجر ہوتا ہے کہ تھروٹل لائٹ اگنیشن سوئچ آن کر لیا لیکن اس کے بعد یہ حیرانی ہوئی کہ دوسرا انجن کے لیے جب سگنل دیا اس وقت بھی یہی ہوا وہ بھی اسٹارٹ کر دیا ابھی اس وقت تک پھر کاک پٹ بند کر کے وہ چیکس کچھ کرتے ہیں ٹیکسی آؤٹ سے پہلے وہ چیکس بھی تقریباً بڑا امپورٹنٹ ہے مشن بھی بڑا بہت ہی انتہائی اہم ہے میں چاہوں گا کہ اس کو ہم مزید تسلسل اس کا برقرار رکھیں اور ناظرین اس وقت دوبارہ ایک بریک کا ٹائم ہو گیا ہے ہم چھوٹا سا ایک بریک لیں گے اس کے بعد اس مشن کو جو تکمیل کے مراحل میں پہنچایا تھا کمڈور شبیر خان صاحب نے اس پر گفتگو کریں گے